Yeah.
Yeah.
रंग है आज नकीब शॉप लगाके Oh,
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی، الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی، بگرداب بلا افتادہ کشتی ضعیفان شکستان رات و کشتی، بحق حضرت خواجہ عثمان حارون مدد کن خواجہ معین الدین کشتی، مدد کن خواجہ معین الدین کشتی، مدد کن خواجہ معین الدین کشتی. یا اللہ اس عرص کو دن دگنی ذات ابن ترقی عطا فرما. یا رب العالمین اس عرص کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. یا اللہ جو کچھ ہم نے سنا ہے اس طریقہ کو اس پر عمل کرنے توفیق عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں شفا کاملہ عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں شفا کاملہ عطا فرما. یا اللہ ہم سب کی جسمانی روحانی بیماری دور فرما. احکام شریعت با طریقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی توفیق عطا فرما. اے رب العالمین اپنے محبوب کو سب جو کاردار ان کے قرض ادا فرما. یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی دور فرما. اے رب العالمین جو بیمار ہیں جسمانی روحانی بیماری دور فرما. اے رب العالمین جو روزگار میں یا اللہ ان کے حالات درست نہیں ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حالات درست فرما. یا اللہ جن کی بیٹیاں جوان بیٹھی ہیں سرکار کے صدقے میں حضرت بی بی فاطمہ الزہرا کے صدقے میں یا اللہ اس کے اچھے رشتے عطا فرما. یا اللہ یہ کافی پریشانیاں ایسی ہیں اہل بیت کے صدقے میں ہمارے لاجپور درک. یا اللہ ہم سب کے حال پر رحم کر فرما. یا اللہ اپنے محبوبوں کے محبوب کے صدقے پاکستان کو اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرما. یا اللہ پاکستان کے حکمرانوں کو صحیح معنی میں جلد از جلد صحیح فیصلہ کرنے توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنے محبوبوں کے محبوبوں کے صدقے میں یا اللہ جو بیمار ہے شفائے کاملہ عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہے شفائے کاملہ عطا فرما. یا اللہ اپنے محبوب صدق حاضر محفل کے دل میں جو نیک مرض اس کو پورا فرما. جو بے اولاد ہے ان کو نرینہ اولاد عطا فرما. جنہوں نے بچیاں پھر ان کو نرینہ اولاد عطا فرما. یا حیو یا قیوم برحمت کا استغیث. خدا بحرمت ارواح انبیاء مدد پائے محمد محمود مصطفیٰ مدد برائے پنجتن پاک چار یار نبی با برکت اور یا مدد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلی و صحابی و اہل بیتی و ذریاتی اجمعین و رحمت اللہ و بھائی مبارک کل اعلان کر دے کنا جی کر مشورہ کر لے صبح 9 بجے دربار پیر طالب شاہ صاحب پہ چادر چڑھائی جائے گی. تمام بھائیوں کو دعوت دی جاتی ہے کہ صبح 9 بجے یہاں تشریف لے آئیں اور دربار عالیہ پر چادر چڑھ دیں. Yeah, maybe they had to feed him.